वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। आई होप आप लोगों की ईद जो है वो अच्छी गुजरी होगी और ईद ब्रेक के बाद हम भी जो है वो वापस आ गए हैं और स्टूडियोज़ में हमारे साथ जो हैं वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं। भाई साहब वेलकम टू द प्रोग्राम। बड़ी बातें करनी है आपसे। आपने बड़े आजकल जो हैं वो ऐलानात किए हैं। आपकी पार्टी अगले महीने से बताया जा रहा है कि जी आपने कहा है कि वो अगले महीने से आप बाकायदा इसका जो है वो ऐलान करेंगे। तो कुछ बताएंगे अब्बासी साहब, ये पार्टी जो है वो किस किस्म की पार्टी होगी? हाउ इज़ इट गोइंग टू बी डिफरेंट फ्रॉम द अदर पॉलिटिकल पार्टीज? कैसे क्या होगा ये? देखिए, मैंने कोई ऐलान नहीं किया, ना ही मेरी पार्टी है। मैंने लोगों ने सवाल किए हैं, जैसे आप प्रोग्राम पे पूछते हैं, तो मैंने कहा जी एक हम कोशिश कर रहे हैं, एक सोच है कि एक नया पॉलिटिकल इनिशिएटिव होना चाहिए, नई डिस्पेंसेशन हो जो मुल्क के मामलात को हल कर सके। उस पर बातचीत हो रही है और उम्मीद है कि अगले 1-1.5 महीने में ये एक नई पार्टी इंशाल्लाह हम लॉन्च करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें बहुत से लोग हैं जो शामिल होना चाहते हैं और जो आज की 3 जमातें, इनसे फ़र्क होना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, क्योंकि इन तीनों जमातों ने इक़्तिदार भी पिछले चंद साल में देखा है और कुछ डिलीवर नहीं किया और ना ही आज डिलीवर करने की सलाहियत रखती हैं, फ़िक्र रखती हैं। आज सिर्फ कोशिश है इक़्तिदार की कि कुर्सी मिल जाए, कुर्सियाँ बांट लें, उसके अलावा किसी के पास कुछ देने को नहीं है, मुल्क के मसाइल का हल नहीं है। तो हम बुनियादी तौर पर बात कर रहे हैं मुल्क के मसाइल की, हम कुर्सी की बात नहीं कर रहे। हमने अगर कुर्सी की बात करनी होती तो कोई एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते करते, कुछ जाके इलेक्शन में हिस्सा लेने की कोशिश करते कि हमें भी वहाँ से कुछ मिल जाए। तो अब तो इलेक्शन हो चुका है, तो अब हम तो बात कर रहे हैं आज के इशूज़ की, इनके हल की, क्योंकि इन जमातों के पास हल नहीं है। जो आज हुकूमत है इसके पास हल नहीं है। तो ये हमारी कोशिश है कि इंशाल्लाह एक बेहतर जमात, बेहतर सोच के साथ उन लोगों के साथ जिनकी क्रेडिबिलिटी भी हो, जिनकी सलाहियत भी हो, उनके साथ एक जमात हो जो मुल्क के मसाइल को हल कर सके। अच्छा, अब आप जब कहते हैं उन लोगों की जिनकी क्रेडिबिलिटी भी हो, जिनकी सलाहियत भी हो, तो आर वी टॉकिंग अबाउट नोन फेसेस जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज में से आ रहे हैं, या आर वी टॉकिंग अबाउट फ्रेश फेसेस? देखिए, नॉन भी हैं, फ्रेश भी हैं, वो लोग जो सियासत में नहीं हैं। जी अच्छा। बिल्कुल, ऐसे लोग भी होंगे। So people like me, मैं भी आपको जो है वो इंस्पायर कर सकती हूँ। मिडिल क्लास जो है वो, बिल्कुल हर शख्स के लिए जगह है। आपने कहा ना, जो सियासी लोग हैं किसी जमात में तो आज हैं ना। अगर कोई आ रहा है अपनी जमात छोड़ के, हमारे पास तो इक़्तिदार नहीं है। अगर आज कोई अपनी जमात छोड़ के आता है, आज तमाम जमातों के पास आज भी इक़्तिदार मौजूद है। PTI के पास KP है, पीपल्स पार्टी के पास 2 सूबे हैं। बिल्कुल ठीक है। तो इसलिए अगर कोई हमारे साथ आता है तो कुछ सोच कर ही आएगा कि मैं मुल्क की बेहतरी के लिए कोशिश हो रही है, उसके लिए आएंगे। लेकिन कोई एक्सपेक्ट कर रहे हैं अभी, जो ऑब्वियसली अगर कोई आपने ये होमवर्क अपना किया हुआ है सारा, तो डिफ्लेक्ट करके लोग कोई आएंगे इस वक्त जो ऑलरेडी पार्टीज में बैठे हुए हैं, जो तंग है अपनी लीडरशिप से, जो समझ रही है लीडरशिप उस तरह डिलीवर नहीं कर रही, तो आप समझते हैं लोग आ रहे हैं? देखिए, लोग पहले दिन हम कोई लोगों को इकट्ठा करके पार्टी लॉन्च करने, हम ये IPP नहीं है कि कोई पार्किंग लॉट है कि यहाँ पे लोगों ने इकट्ठे होकर बैठना है। ये पार्टी एक सोच हम लोगों के सामने, उसके बाद पार्टी इंशाल्लाह ग्रो करेगी। लोगों की, बहुत से लोगों की मेंबरशिप ड्राइव होगी और सारा इसकी मेंबरशिप ड्राइव होती है। लोग आपसे रब्ता करते हैं जब आप एक सोच रखते हैं। आज भी, अभी तो हमने कोई टेंजिबल चीज़ ग्राउंड पे नहीं है, एक सोच ही है, इसके इज़हार हमने TV पर भी किया है और फोरम पर किया है। तो लोग आज भी रब्ता करते हैं कि हम समझते हैं कि हम आपके साथ चलना चाहते हैं, इसमें शामिल होना चाहते हैं। तो उस तरह ये एक सफ़र है। आप इस सफ़र का जब आपने आगाज़ किया, री इमेजिनिंग पाकिस्तान, तो 2 लोग तो जो नोन फेसेस हैं, नोन हैं, वो आपके साथ थे। वो इस पार्टी में होंगे? ये मेरी पार्टी नहीं है, ये आपकी पार्टी नहीं कह रही, मैं कह रही हूँ इस पार्टी में होंगे। जी बिल्कुल, वो लोग तो हैं। मिफ्ता साहब और मुस्तफ़ा साहब तो हैं, हम 3 लोग तो हैं और उसके अलावा एक और है, और भी लोग हैं। अच्छा, चौधरी निसार साहब का भी कह रहे हैं, क्या उनके कोई इम्कानात हैं आपके साथ? नहीं, उनसे रब्ता कोई नहीं हुआ। अच्छा, और अच्छा कोई रब्ता नहीं है उनसे? ठीक। अच्छा, हम हर एक से बात करेंगे जब जाएंगे। जब हमने एक दफ़ा जमात लॉन्च हो गई, कुछ लोग मौजूद होंगे, फिर उसके बाद पार्टी उनसे बात हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, हर एक से बात करेंगे। और वो कोई लिस्ट में है आपकी कि उनसे बात नहीं? लिस्ट में नहीं होते, सोच की बात होती है। तो सोच इस वक्त रेजोनेट कर रही है आपकी और उनकी? ये पता चलेगा जब कुछ राब्ता होता है तो पता चल जाएगा। इसका मतलब कि रूल आउट आप नहीं कर रहे। बिकॉज अगर मैं आपसे ये पूछूं कि क्या फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट शहबाज शरीफ साहब से आप राब्ता करेंगे, आप कहेंगे मैं यकीनन नहीं राब्ता करूंगा,
तो इस पे अगर मैं आपसे पूछूं तो राब्ते का आप कह रहे हैं कि भी आना चाहे तो जगह बनाने की कोशिश जगह, लेकिन आप राब्ता नहीं करेंगे ना, आप तो राब्ता नहीं करेंगे। नहीं, मेरी कोई नाराजगी नहीं है। नहीं, मैं लेकिन उनकी सोच रेजोनेट नहीं करती। जी, वो बात चलती है। हाँ, तो इसका मतलब निसार अली खान साहब की सोच आप समझते हैं कि वो मिल सकती है? जी, वो पुराने सियासतदान हैं, इसी इलाके से हैं, उन्होंने सोच का इजहार भी किया है, बहरहाल वक्त के साथ देखेंगे। अच्छा, ऑन अ लाइटर नोट, जिस वक्त आपने ये पार्टी जो है वो पार्टी तो नहीं, जब आपने ये फोरम जो है वो लॉन्च किया था री इमेजिनिंग पाकिस्तान, तो उस वक्त आप ये कहते थे कि जी कुछ चीज़ें हैं जो डिसाइडेड होनी चाहिए। उस वक्त लगता था कि नवाज शरीफ साहब का जो पुराना बयानिया था, जो मुझे क्यों निकाला कि जिससे जोड़ा जाता था, उससे जो है वो मुताबिकत रखता है। अब नवाज शरीफ साहब के साथ जो हुआ है, उसके बाद आप उनको दावत दे सकते हैं कि आ जाएं, अब आप भी इस पार्टी का जो है वो हिस्सा बने? नहीं, नवाज शरीफ साहब के साथ कुछ नहीं हुआ, उनकी जमात इक़्तिदार में है, उनको तो इलेक्शन में कामयाबी हासिल हुई है, ज़ाती तौर पे वो ओहदे पे नहीं है, और उनका वहाँ ना होना उनका अपना फैसला ही हो सकता है, पार्टी की रूह रवां है। मैं ये जो बात लोग करते हैं कि जी वो उनको माइनस कर दिया गया और फलाने ने ये कर दिया, और वो मैं तो ये समझता हूँ जमात में रूह रवां वही है, लोग उनसे आइडेंटिफाई करते हैं, तो अगर उन्होंने कोई ओहदा ना लेने का फैसला किया है तो यकीनन उनका अपना ही फैसला होगा। नून में से शीन नहीं निकली? नहीं, ये लोग निकालती है तो बातें निकालते रहते हैं जी, नहीं निकली, पता नहीं नून से शीन निकली, मैं तो मतलब भी नहीं समझता उसका मतलब क्या है। तो नून में से शीन नहीं निकली, आप मतलब नहीं समझते इसका कि नवाज शरीफ की पार्टी में से जो है वो शहबाज शरीफ की पार्टी नहीं निकली, या शहबाज शरीफ का जो माइंडसेट है? वो पार्टी हो नहीं सकती। मैं अब कह रहा हूँ कि पार्टी जो है वो नून है, PMLN, और लोग भी उसको नवाज शरीफ साहब के ही शख्सियत से पहचानते हैं। लेकिन जो चपकलिस चल रही है पंजाब और वफाक की, एक नाम जो है अभी दो, एक नाम बल्कि जो इस वक्त IG वाला मामला जो चल रहा है, उसमें पंजाब ने मना कर दिया, देने से इनकार कर दिया। जो चपकलिस चल रही है उससे कहा जा रहा है नून और शीन। यही सोच है जिसके हम खिलाफ हैं, यही सोच है जो आज जमातों के अंदर है। शख्सियात में झगड़े हैं, ये अफसर जी मुझे चाहिए, तुम नहीं लोगे, मैं ले लूँगा, ये कर, भाई इस तरह मुल्क नहीं चलते, मुल्क निज़ाम से चलते हैं। आप मुल्क चलाएं, ये शख्सियात पे क्या झगड़ा डाला हुआ है आपने? यही एक रिफ्लेक्ट करता है एक कमज़ोर सोच को। आपकी जो ये आपकी पार्टी जब मैं कहती हूँ तो मतलब है आप लोगों की पार्टी है, ये जो नई पार्टी होगी जी, इसमें अब प्रॉपर इलेक्शंस होंगे, डेमोक्रेसी, हकीकी डेमोक्रेसी होगी, डेमोक्रेटिक होगी। ये नहीं होगा कि लेट्स सपोज शाहिद खान जो है अगर वो प्रेसिडेंट है पार्टी के तो ताहयात प्रेसिडेंट है। नहीं, ताहयात कोई नहीं होगा जी, ना हो सकता है ना होना चाहिए। अच्छा, नाम क्या होगा भाई साहब? नाम कुछ नाम अंडर कंसिडरेशन है, वो करेंगे लॉन्च के वक्त। आज आपने कुछ नहीं बताना? नहीं, मैंने बताना, मेरा फैसला नहीं है ना, ये तो सब बैठेंगे, बहुत से नाम अंडर कंसिडरेशन है, वहाँ पे फैसला हो जाएगा। अच्छा, ये एक चीज़ बताएं, ऑब्वियसली जो भी पॉलिटिकल पार्टी बनती है उसका जो ऑब्वियसली कल्मिनेशन होती है या टारगेट होता है वो तो यही होता है कि हम इक़्तिदार में आएँ और आके अपना एक रोल अदा करें। वो इक़्तिदार में ऑब्वियसली आप जो ये पार्टी बनेगी वो भी हो, उनका भी होगा, आपका ये होगा कि इक़्तिदार में हमें मिले और हम मुल्क के मसाइल जैसे आप कह रहे हैं हल करें। लेकिन एक कुछ चीज़ें इस मुल्क की जो हमने देखी हैं, जिस तरह इस मुल्क में सियासत चलती है, क्या आपको लगता है कि इलेक्टेबल्स के बगैर अगर आप चलाएंगे तो आपका वो मकसद अचीव हो सकेगा? नहीं, बिल्कुल इलेक्टेबल्स भी आपके साथ होंगे, लेकिन वो इलेक्टेबल्स जिनकी क्रेडिबिलिटी हो, जिनके अंदर सलाहियत हो, तो ऐसे लोग यकीनन अगर वो शामिल होना चाहते हैं, हम अप्रोच भी करेंगे। जो हमारे दोस्त हैं, हमारे जानने वाले हैं, हमने सबके साथ काम किया है, बहुत अच्छे लोग हैं इलेक्टेबल्स के अंदर। जैसे हम इलेक्टेबल्स कहें, इलेक्टेबल कोई गाली नहीं है, इलेक्टेबल तो एक बड़ा एसेट है, बिल्कुल, कि जो आदमी सेल्फ स्टैंडिंग जी जो इतना एक कर ले कि वो अपने इलेक्शन पे खुद भी असरअंदाज हो सके, जीत ना भी सके लेकिन खुद भी वोट हासिल कर ले, तो यकीनन हम सबसे बात करेंगे। लेकिन उन लोगों से जिनकी शोहरत अच्छी हो, इंटेग्रिटी हो, सलाहियत हो, उन लोगों से बात करेंगे। अच्छा, क्या आपकी अप्रोच क्या होगी टू इंगेज द पब्लिक? किस तरह इंगेज करेंगे? जो ये अभी जिस तरह फोरम्स पे जा रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे हैं, किस तरह इंगेज कैसे करेंगे पब्लिक? देखिए, हर तरीका आपको करना पड़ता है। मैं आपके साथ बैठा हूँ, यही इंगेजमेंट का हिस्सा है। आप इश्यूज़ पर बात करेंगे, आप यूथ को इंगेज करेंगे, बार एसोसिएशंस हैं,
چیمبرز آف کامرس ہیں، ایک وائڈ اسپریڈ پروگرام سوشل میڈیا کے ذریعے آپ کریں گے. یہ پورا ہم سارے نون فیسز ہیں، یہ 3-4 جو لوگ ہیں، لوگ پہچانتے ہیں یہ کون لوگ ہیں، کیا کرتے ہیں، ان کی کیا حیثیت ہے. یہی کوشش ہے ہمارا. صرف دیکھیں مقصد یقین ہم نے سب نے اقتدار بھی دیکھ لیا، سب کچھ دیکھ لیا ہے. مقصد اقتدار کا حصول نہیں ہے، مقصد ہے کہ آپ کنٹریبیوٹ کر سکیں ملک کی بہتری کے لیے. آج جس نہج پر ہم کھڑے ہیں، آج جو موجودہ حکومت ہے یا اپوزیشن ہے، اس میں صلاحیت مجھے نظر نہیں آتی ان مسائل کا مقابلہ کرنے کی. تو اگر آپ وہ صلاحیت عوام کے سامنے رکھیں تو یقیناً آپ کو پذیرائی ہوگی. فیصلہ عوام کیا ہے، ان کو ایک چوائس تو ملے نا. ابھی تو چوائس یہ لوگ کہتے ہیں میں کیا کرتا جی، میں نے تو بس مجبور تھا جی، وہی تھے، ان کو ووٹ دے دیا. تو اب آپ ان سے ایک آلٹرنیٹ ان کو دے سکتے ہیں. اور آپ اس پوزیشن میں جانا چاہتے ہیں کہ اوبیسلی یہ الیکشن تو اب نکل گیا، اب آپ اگلے 5 سال کی تیاری کر رہے ہیں کہ جو اگلا ٹینیور آئے گا اس میں آپ اپنی جی جب بھی آئے، اور اس ٹینیور تک بھی آپ بہت آپ کی کنٹریبیوشن ہو سکتی ہے. آج اب دیکھ لیں کہ پارلیمان مفلوج ہے، تو پارلیمان کے باہر کو اگر جماعت ہو جو آج ایشوز کی بات کر سکے، اور ہم نے جو ری امیجننگ کا پلیٹ فارم بنایا تھا وہ اسی لیے بنایا تھا کہ ملک ہم اقتدار کے لیے یا جماعت بنانے کے لیے ہمارا مقصد نہیں تھا کہ ملک کے مسائل کی بات ہو، ان کے حل کی بات ہو، سلوشنز کی بات ہو، اور کم از کم ایک ویک اپ کال ہو پولیٹیکل پارٹیز کو کہ یار آپ یہ کیا کر رہے ہیں. آپ کا سارا تو وقت گالی گلوچ میں گزرتا ہے، لیکن یہ ان 2 سالوں نے ثابت کیا ہے کہ ہم نے کچھ سیکھا نہیں ہے، اور آج بھی اسمبلی جو گالی گلوچ کی نظر ہو گئی ہے. اچھا، ابھی آپ نے بڑا ایک انٹرسٹنگ کہا، میں نے آپ سے کہا 5 سال میں، آپ نے کہا نہیں جب بھی ہو. تو یہ جب بھی کا کیا مطلب ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی جلدی بھی حکومت جو ہے وہ جا سکتی ہے اپنے 5 سال پورے نہ کرے؟ جب بھی کا کیا ذرا ڈیفائن کر دیں. دیکھیں جب بھی کا مطلب یہ ہے، حکومت کا جو مدت ہوتی ہے اس کا لنکیج ٹائم سے ہو تو پھر کچھ نہیں ہوتا. ٹائم یہ حکومت گزار سکتی ہے، کنٹریبیوٹ ڈیلیور یہ نہیں کر سکتی. یہ بڑا واضح بات ہے. گورننس جو ہے، جو آج ملک کے مسائل ہیں، جو چیلنجز ہیں، ان کا مقابلہ اس حکومت سے نہیں ہوگا. تو بھائی صاحب یو تھنک کہ یہ 5 سال اپنے پورے نہیں کریں گے آن دا بیسس کسی اور چیز پہ نہیں، بٹ آن دا بیسس آف نان ڈیلیوری؟ جی جب آپ ڈیلیور نہیں کریں گے، چیلنجز اتنے بڑے ہوں، پھر جمہوریت میں ایک ہی راستہ رہ جاتا ہے کہ آپ نئے الیکشن کی طرف جائیں، یا نئی ڈسپنسیشن آئے ملک کے اندر. یہ جو ایک کوشش ہے کہ یہیں سے اگر یہ نہ چلے تو یہیں کارڈ ری شفل کر کے، تو مطلب نو کانفیڈنس کوئی آئے اس کے بعد دوبارہ جو ہے نو کانفیڈنس یہاں کیا آئے گا؟ یہاں تو کانفیڈنس ہی نہیں ہے، تو نو کانفیڈنس کیا کریں گے. اچھا، آپ کی مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے، جس طرح یہ جو حکومت کی چینجنگ کی بات ہوتی ہے تو آپ ہمیشہ کہا کرتے تھے، مجھے یاد ہے ابھی نو کانفیڈنس نہیں آیا تھا، آپ اس کی طرف موو کی طرف جا رہے تھے، اور میں آپ سے کہتی تھی کہ کب جا رہے ہیں، تو آپ ایک بات کہا کرتے تھے کہ یہ یاد رکھیں کہ کبھی بھی اس ملک میں نو کانفیڈنس یا چینج جو آیا ہے وہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کی من و منشا کے بغیر نہیں آیا. تو اس دفعہ پھر یہ اگر آئے گا تو آپ کو لگتا ہے کہ اسی طرح ہوگا، مطلب ان کی جو ہے من و منشا شامل ہوگی، یا ان کی جو ہے وہ کسی طرح پشت پناہی کوئی ہوگی؟ کس طرح دیکھتے ہیں؟ آپ نے خود دیکھا کہ یہ باتیں اب سامنے آئی ہیں کہ باجوہ صاحب نے یہ کہا کہ جب کانفیڈنس کا ووٹ لیا عمران خان صاحب نے تو میں نے بندے پورے کر کے دیے، اور اس بات کا اعتراف بھی عمران خان صاحب نے بھی کیا. پھر یہ عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے باجوہ صاحب نے نو کانفیڈنس میں میری مدد نہیں کی، کہ مجھے جو بندے میرے ساتھ نہیں تھے یا جماعتیں نہیں تھیں ان کو پورے کرنے نہیں دیے. اب اس کو آپ یہ سمجھیں کہ باجوہ صاحب نے پی ڈی ایم کی مدد کر دی، تو وہ بات بھی درست تو نہیں ہے. تو جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اپنا رول ادا کرے، جمہوری قوتوں کو اپنا رول ادا کرنے دیں. یہی مدد اس کو سمجھیں، جو بھی آپ اس کو سمجھیں مدد کہیں، لیکن بنیادی طور پہ اگر وہ اس مسئلے سے باہر بھی رہیں تو اس سے ہی معاملہ حل ہوتا ہے. یہ تو ایک آپ مجھ سے زیادہ تو آپ اس وقت کی جو 80s کی سیاست ہے، 90s کی سیاست ہے، ایک آ رہا ہے دوسرا جا رہا ہے، ایک آ رہا ہے دوسرا جا رہا ہے، ایک کے خلاف گورنمنٹ ٹاپل ہو رہی ہے دوسرے کی ہو رہی ہے. اینڈ آف کورس اس ٹائم پہ جس طرح چیزیں چل رہی تھیں، مطلب بی ایٹ آئی جے آئی کا مسئلہ ہو، بی ایٹ جو ملک قیوم والی آڈیو ہو، I mean there's so many things we can talk about it till the cows come home. But having said that, پھر سب اعلیٰ کار تو بندے ہیں نا سسٹم کے. یہ معاملہ دو طرفہ ہوتا ہے، Of course. یہ طرفہ تو نہیں ہوا. That's what I'm saying کہ اعلیٰ کار اسٹیبلشمنٹ کی بھی غلطی اس میں رہی ہے، بالکل یہاں بھی رہی ہے، اور خمیازہ کس نے بھگتا ہے؟ ملک نے اور پاکستان کے عوام نے. تو کچھ ہم نے سبق حاصل کر لینا چاہیے تھا. آپ دیکھ لیں 88 سے لے کر تقریباً 2000 تک ان 12 سالوں میں 4 حکومتیں آئیں.
बेनज़ीर भुट्टो साहब आई, मियाँ साहब आए, बेनज़ीर भुट्टो साहब आए, मियाँ साहब आए, एक हुकूमत भी 2-2.5 साल से ऊपर नहीं चल सकी। एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक साहब से और बहुत इशूज़ हैं जिन पर बात करने हैं। जजेस का जो इशू है, जो 6 जजेस का मामला बना हुआ है, उस पर बात करेंगे। दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। भाई साहब ये बताइए कि जो इस वक्त जजेस वाला इशू चल रहा है, आपको लेट्स आई जस्ट कम टू द पॉइंट, आपको इस पर कुछ नज़र आता है निकलता हुआ, या एक परसेप्शन ये भी बन रही है कि ये मलबा उल्टा जजेस पे ही गिर जाएगा आकर? जो वो कह रहे हैं कि जिसकी तहकीकात होनी चाहिए, जो इंटरफेरेंस हो रही है, आपको लगता है कि लॉजिकल कंक्लूजन तक जाएगा? बिकॉज आज तक जब इस तरह के मामला उठाए गए हैं तो वो मिट्टी पाव वाला ही माहौल होता है। देखिए, इस तरह के मामलात कम से कम मुझे तो याद नहीं है कि ऐसा हालात कभी पैदा हुए हैं। 5 आपके हाई कोर्ट्स हैं और एक हाई कोर्ट के 75% जज, 8 में से 6 जज ये कह रहे हैं, ज़रा हमें समझ चाहिए वो क्या कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारा एक फ़र्ज़ मनसबी है, हमने हलफ उठाया हुआ है आइन के तहत, हमें उस फ़र्ज़ मनसबी की अदायगी में रुकावट है और दबाव है। उन्होंने कुछ स्पेसिफिक इंस्टेंसेस भी वहाँ कोर्ट किए और वो ये कह रहे हैं वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से गाइडेंस मांग रहे हैं कि हम क्या करें। यानी वो पूछ नहीं रहे हैं कि हम इंसाफ करें या छोड़ दें। ये जो हमारी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है, जो हम जैसे जुडिशल रिफॉर्म की बात करते हैं, जुडिशल रिफॉर्म कोई नए दफ्तर बनाना और अफसरों को बदलना नहीं होता, यही जुडिशल रिफॉर्म होता है कि जब जुडिशरी को इंसाफ ना करने दिया जाए तो उसको कैसे आप उन हालात का मुकाबला कर सकते हैं। और हम इसमें अनोखे नहीं हैं, ये हमारा ये यूनिक बात नहीं है, हमारे मुल्क के अंदर पूरी दुनिया में ये बातें हुई हैं और एक वक्त ऐसा आता है कि फिर उनका हल निकलता है। आज ये जुडिशरी के पास मौका है कि इस मसले का मुस्तकिल हल तलाश निकले, क्योंकि आपके अपने जज खड़े हो गए और अगर आपने उनकी बात को ना सुना और ना समझा, मुझे खदशा भी है और तवक्को भी है कि इनमें से अक्सर जज रिजाइन कर देंगे। अच्छा भी है और तवक्को भी है। तवक्को इसलिए है कि मैं उनमें से चंद लोगों को उनको समझता हूँ, वो असूलों पर कायम रहेंगे। तो आज फैसला जुडिशरी के पास ही आया है, बाहर नहीं गया। यहाँ हमने सर्कस भी नहीं लगाना, क्योंकि उन्होंने कौमी सलामती के जो इदारे हैं, कौमी नौइयत के इदारे हैं, उनके बारे में बात की है कि हमें इस इदारे ने ये कहा, इस इदारे ने ये कहा। ये जो मामला है फुल कोर्ट जैसे अगर आप बात चल रही है वो हो जाए, एक इन कैमरा, ये जो आप देखा होगा कि वही कमेंट शुरू हो गए हैं, ये जज ये कह रहे हैं, पूरी तकारीर हो रही है वहाँ पर, वो एक स्टेज लग गया है कि मैंने वो बातें सुनी। मैं अब ना जजेस पे तनकीद करना चाहता हूँ, ना जो नीचे हुकूमत के नुमाइंदे थे, लेकिन असल इशू तो एक तरफ रह गया। उन्होंने तो इधर उधर की बातें शुरू कर दी और एक पॉइंट स्कोरिंग। अभी तो आपकी जो पुरानी पार्टी है वो जजेस को बहुत ज़्यादा इस पे टाइमिंग पे बड़ा क्वेश्चन कर रही है। वो ये कह रहे हैं कि जी इस वक्त क्यों याद आया, या फॉर दैट मैटर इनके पास खुद इतनी पावर्स होती हैं। ये खुद मैं मादरत से कहूँगा ये बात नहीं करनी चाहिए। जब जजेस ने बात कर दी उस मसले को हल करें ना। आप मसले, आज मैं यही कह रहा हूँ कि मसला तो एक तरफ रह गया, वो इधर उधर की बातें शुरू कर दी हैं सब ने। तो इसको इन कैमरा रखें ताकि ये सर्कस ना लगे और इसको इसके मंतकी अंजाम तक पहुँचाएँ। किसी की हद तक मकसूद नहीं है, लेकिन कम से कम जो उन्होंने बात उठाई है वो बड़ी सीरियस है कि हाई कोर्ट अगर इंसाफ नहीं दे पाएगा तो फिर क्या, कौन इंसाफ देगा। और उन्होंने ये भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट वालों से मैंने बात की थी, वो भी कुछ नहीं कर सके हमारे लिए, कि हम तमाम जो दीगर रास्ते थे हम वो एग्जॉस्ट करके खारिज करके यहाँ पर पहुँचे इस नहज पे कि हम एक ख़त लिख दें। इसको सीरियसली लेंगे तो ये एक मौका है आपको अपनी इस्लाह करने का। देखिए, मैं फिर कहूँगा किसी की हद तक या किसी की आपने उसे
اس کی کوئی برائی بیان کرنا یا سزا دینا مقصود نہیں ہے، لیکن کم از کم یہ جو دباؤ ہے جوڈیشری پر، آج ہائی کورٹ پہ ہے، سپریم کورٹ پہ ہے، کل نیب کورٹس پر بھی ہے، لوور کورٹس پر بھی ہے، یہ وہاں پر آپ کو اس معاملے کی اصلاح کرنی پڑے گی۔ پرابلم یہ ہے کہ جب کل شوکت صدیقی صاحب یہ بات کر رہے تھے تو اس وقت پی ٹی آئی ان پر تنقید کر رہی تھی جی۔ آج اگر آج یہ ججز بات کر رہے ہیں تو آج پی ایم ایل این تنقید کر رہی ہے۔ پرابلم میرا خیال ہے یہ ہے کہ اس طرح کا نظام یا کمپرومائز نظام جس میں ایگزیکٹو جو ہے وہ جوڈیشری کو انٹرفیئر کرتا ہے اس کے معاملات کے اندر یا انفلوئنس کرتا ہے، وہ میرا خیال ہے سب کو سوٹ کرتا ہے۔ سر سوٹ کسی کو نہیں کر سکتا، ہم وقتی نہیں، ہم اس بات کو سمجھتے نہیں ہیں۔ آپ بات کر رہے ہیں ملک میں انویسٹمنٹ کی، آپ بات کر رہے ہیں ملک کی ترقی کی، کیا دوسرے ملک دنیا کے لوگ اندھے ہیں؟ کوئی اخبارات نہیں پڑھتے؟ جوڈیشری آپ کی باٹم سے نمبر 3 پہ لوگ آپ کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ کے ملک میں ہو کیا رہا ہے؟ انویسٹر ہمارا اپنا ملک سے باہر جا رہا ہے، وہ کہتا ہے یہ انصاف ہی نہیں ہے۔ تو وہ لوگ وہ کہتے ہیں یہاں پہ نہیں ہے سر، جو بھی یہاں آئے گا کہتا ہے میں انویسٹ کروں گا، مجھے کل انصاف ملے گا۔ جو کچھ ریکو ڈک میں ہوا، میں نے خود اس آربیٹریشن میں پورا حصہ تھا، ان سب نے یہ کہا کہ اس ملک کا سپریم کورٹ ہی ملا ہوا ہے، وہ انصاف نہیں دیتا، سر یہ تو پھر انویسٹمنٹ کون کرے گا؟ I need to come اس پہ میں آتی ہوں میں، because this is something that I feel very strongly about ریکو ڈک کا جو پروجیکٹ تھا یا for that matter اسٹیل ملز کا جو ایشو آیا، ٹھیک ہے، ایک جج نے اپنے ایک سگنیچر سے ساری کچھ جو ہے نا وہ مطلب ہمارے لیے تباہ کر دیا۔ there's no accountability ججز کے اندر یا جوڈیشری کے اندر جو ہم بات کر رہے ہیں، جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی کچھ دن پہلے کی کہ جی جوڈیشل ریفارمز ہونے چاہیے، بٹ معذرت کے ساتھ when we talk to people from your former party or even PTI آف دا ریکارڈ بات کریں تو ان کا انٹرسٹ نہیں ہے، اور وہ کیٹیگورکلی کہتے ہیں بیکاز اٹ سوٹس دیم، یہ ریفارمز کو لانے کے لیے تیار نہیں ہے بیکاز اس طرح کی کمپرومائز جج افتخار چودھری جیسے کمپرومائز جج بہت لوگوں کو، بہت پولیٹیکل پارٹیز کو سوٹ کرتے ہیں، تو پھر تو کچھ نہیں ہوگا نا۔ سوٹ کرتے ہیں تو سوٹ اب نہیں کر رہے نا۔ آپ یہ دیکھ لیں دنیا میں یہ نظام نہیں ہے کہ ججز اپنے آپ کو سلیکٹ کرتے ہیں، جی بالکل ایسے ہی ہے، ٹھیک ہے، دنیا میں یہ نظام نہیں ہے۔ جو قانون بنایا گیا تھا اس کی روح یہ نہیں تھی، اس میں یہ تھا کہ پارلیمان ان کی اسکروٹنی کرے گا، بٹ دین پارلیمان پیچھے ہو گیا بیکاز آپ پارلیمان نے کہا ہم ان کو تھوڑا سا جو ہے وہ پیچھے نہیں ہوا، انہوں نے اپنے ایگزیکٹو انہوں نے ایک جوڈیشل آرڈر سے یہ کہا کہ نہیں، یہ پارلیمان کی کمیٹی بے شک ریجیکٹ کر دے، بندہ اپوائنٹ ہو جائے گا۔ سر بٹ the thing is کہ اگر آپ چاہتے اور اگر ابھی اب دیکھیں نمبرز تو پورے ہیں، نمبرز اگر آپ جوڈیشل ریفارمز کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، بٹ دس از لائک نیب، کوئی نہیں چاہتا جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں، زیر اعتاب ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی بہت برا ہے اس کو ختم کریں گے، جیسے ہی حکومت میں آتے ہیں کہتے ہیں اب مخالفین کے ساتھ سکور سیٹل کریں گے۔ جوڈیشل ریفارم کا یہ موقع آپ کو ملا ہے نا، یہ جوڈیشل ریفارم کا سب سے بڑا حصہ ہے، کیا جوڈیشری ہی بول پڑی ہے، منصف اس ملک میں کہہ رہا ہے کہ میں انصاف نہیں دے سکتا، مجھے انصاف دیں، مجھے ہدایت کریں، میں انصاف دوں یا نہ دوں۔ Unfortunately I was talking to people of air، میں پوچھ رہی تھی ان سے اور ان کا کوئی انٹرسٹ نہیں تھا اور وہ مان رہے تھے کہ پارٹیز کا انٹرسٹ نہیں ہے، سو I don't know کہ کس طرح ہوگا۔ سر میں گزارش کروں گا کہ جس ملک میں جوڈیشری نہیں ہوگی، انصاف نہیں کر پائے گی، وہ ملک نہیں چل سکتا۔ ہم اس بات کا، آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ کیوں نہیں ہو رہی، اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کے انصاف کا نظام کمزور ہے، وہ انصاف نہیں دے پاتا، لوگ دیکھتے ہیں، لوگ کہتے ہیں یار میں کل کچھ ہوگا، میں کیا کروں گا، میں تو انویسٹمنٹ تو گئی۔ اس لیے اس بات کو بڑا سیریسلی لینا چاہیے، بات کو سیریسلی لینا چاہیے، لیکن لے کوئی نہیں رہا انفارچونیٹلی۔ کسی دن تو لینا پڑے گا، آج نہیں لیں گے تو کل لینا پڑے گا، جتنی دیر کریں گے اتنی تکلیف زیادہ ہوگی۔ آپ کو یہ لگ رہا ہے بیکاز بالکل بریک کی طرف جا رہے ہیں، اسی سے آگے بلڈ اپ کرتے ہوئے مومنٹم آپ کو لگ رہا ہے، آپ نے جیسے کہا کچھ ججز جو ہیں ریزائن کر سکتے ہیں بیکاز دے آر گوئنگ ٹو ریمین اسٹیڈ فاسٹ آن دیئر پرنسپلز، کہ یہ کسی لائر موومنٹ میں جو ہے وہ کر سکتی ہے۔ آئی ہیو اے ڈفرنٹ پوائنٹ آف ویو، پولرائزیشن اتنی ہے اس وقت، جی وہ پولرائزیشن وہ پولیٹیسائز ہو جائے گا نا، اس معاملے کو پولیٹیسائز آپ نے نہیں کرنا، نہ ہی اسے آپ نے اداروں کی جنگ بنانی ہے، آپ نے مسئلے کو حل کرنا ہے کہ آپ کی جوڈیشری فریلی فیصلے دے سکے، وہ آپ کیسے کریں گے؟ یہ چیلنج ہے آج چیف جسٹس کے لیے، اس ملک کے سپریم کورٹ کے لیے۔ یہ جو تقاریر کر رہے ہیں، جو کامنٹس پار کر رہے ہیں، پوری عزت کے ساتھ، ان کی احترام کے ساتھ اس کام میں مت پڑیں۔ مجھے یہ کامنٹس جو ہوئے، مجھے ان کامنٹ سے کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ جو لائیو ٹیلی کاسٹ اس کو ختم ہونا چاہیے۔ اس معاملے میں لائیو ٹیلی کاسٹ نہ کریں، کیونکہ وہاں پر پھر وہ
ایک کیا اسے کہتے ہیں سٹیج جو کو استعمال کرنے کا جو سلسلہ وہ شروع ہو گیا. آپ کی جب یہ باتیں ہیں کیا آپ اس کو اپنی ججمنٹ سے ریفلیکٹ کریں گے؟ بالکل, پھر مجھے نظر آئے نا. بالکل. چلیے آن دیٹ نوٹ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. حاضر ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی کے لیے اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے کیا چیزیں بدل رہی ہیں. دیٹ اینڈ مچ مور رائٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. بھائی صاحب, ایک جو چیز نظر آ رہی ہے اس وقت وفاقی حکومت میں وہ لگتا ہے کہ ایک ٹگ آف وار جو ہے نا وہ چل رہی ہے. اسپیشلی جو اہم منسٹریز ہیں پرائم منسٹر کے بعد, وہ فائنانس منسٹری ہے اور وہ انٹیریئر منسٹری ہے, جو کہ دونوں پی ایم ایل این کے پاس نہیں ہے. جس طرح فائنانس منسٹر صاحب کے معاملات چل رہے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ کمیٹیز میں نہیں ڈالا جا رہا, ان کمیٹیز میں جو ہے سی سی آئی میں کوئی کام نہیں ہے فارن منسٹر کا, ان کو ڈال دیا گیا ہے. پھر ای سی سی والا معاملہ بھی پھر اس پہ یو ٹرن لینا پڑا. ایسے معاملات میں, ایسے حالات میں رادر وہ ڈلیور کر پائیں گے اور ملک کے لیے کچھ بھی کر سکیں گے؟ ڈلیور نہیں کر سکتے. میں نے پہلے آپ کو کہا ڈلیور نہیں کر سکتے. یہ دیکھیں, یہ وزیر آپ کا ہونا, یہ کوئی آپ کے غلام نہیں ہوتا وزیر. آپ کو ہونا یا نہ ہونے والی بات نہیں ہے. کیا وہ آدمی کام کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. آپ نے اس کو کیبنٹ میں رکھا ہے, جس نے بھی کہا ہو آپ نے رکھ دیا نا. اب کام کروائیں, کام کرنا چاہیے, اس کو سپورٹ کریں وزیر کو. فارن منسٹر کو سی سی آئی میں ہونا چاہیے. فارن منسٹر کا کوئی کام سی سی آئی میں نہیں ہے. بے شک ان کو رکھیں آپ, لیکن فائنانس منسٹر کا ہونا ضروری ہے. وہاں سارے ایشو فائنانس کے ہوتے ہیں. آپ جس کو مرضی وہاں پر بٹھا لیں, لیکن وہاں پر آپ نے کوئی جنگ تو نہیں لڑنی نا. وہاں پر ویسے بھی جو اکثریت ہے وہ وفاق کے پاس ہی ہوتی ہے. تو آپ اس کو فائنانس منسٹر تو کم از کم وہاں پر ہونا چاہیے نا. یہ آپ کیسے یہ کر سکتے ہیں یہ کام؟ تو پھر یہ کیوں اس بات کو ڈار صاحب سے بہتر کسی شخص کو نہیں, ان سے بہتر یہ معاملہ کوئی نہیں جانتا. ان کو خود اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. وہ خود ان کو انسسٹ کرنا چاہیے کہ فائنانس منسٹر کو یہاں بٹھائیں. وہ خود بیٹھے رہے ان پوزیشنز پر. لیکن ڈار صاحب تو اس وقت بہرحال یہ ان کا فیصلہ ہے. تو یہ اس طرح معاملہ چلے گا نہیں. یہ آپ ابھی حکومت بنی ہے, اس کے اندر کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے, کوئی اس کی ڈائریکشن نہیں ہے. ایک فری فار آل ہے. وہ ذرا کچھ باتیں کر رہے ہیں. ابھی یہی سٹلی ہو رہا کہ یہ وزیر, وہ کہہ رہے ہیں یہ فلانے کا وزیر ہے, یہ فلانے کا وزیر ہے. بھائی وزیر یہ وزیر اعظم کا ہے. اگر اس کے وزیر بھی نہیں ہے تو پھر میں اسے گزارش ہوگی کہ استعفیٰ دیں اور گھر جائیں. وقت بعد ضائع کریں ملک کا. سر اچھا, چیئرمین پی ٹی آئی کی طرف آتے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کے جو اب جیسے توشہ خانہ والا کیس ہے, جب اس میں سزا معطلی ہوئی اور اس میں نیب پروسیکیوٹر کا جو رول تھا, جب وہ جب وہ ہم سن رہے تھے تو ایک وہ ڈیجا وو میرے اس میں چل رہا تھا. جیسے ایون فیلڈ کا جب ریفرنس اس کا ختم ہونا تھا تو نیب پروسیکیوٹر سے پوچھا, اس نے کہا جی مجھے آئی ہیو نو پرابلمز ود اٹ, آپ نے بے شک جیسے ڈیسائیڈ کرنا ہے. پھر اس کے بعد جو ان کی عید سے پہلے جو اسٹیٹمنٹ آئی جس میں انہوں نے کہا جی باجوہ جنہوں نے میری حکومت جو ہے وہ 2 دفعہ گرائی, جنہوں نے میری حکومت گرائی ان سے 2 دفعہ جو ہے وہ مل چکا ہوں, تو کسی سے بھی مل سکتا ہوں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ کچھ چیزیں تبدیلی کی طرف ان کے لیے جا رہی ہیں, چیزیں کدھر جا رہی ہیں؟ پتہ نہیں جی, میں ان باتوں سے بہت دور رہتا ہوں. کیونکہ اگر آپ نے مل کے ہی معاملے حل کرنے ہیں نا, یا تو آپ کی پروسیکیوشن غلط ہے. آپ ملک کی تاریخ دیکھ لیں, ہم نے کس شخص کو پر کیس بنا کر اس کو پروسیکیوٹ کیا ہے. آپ ایک لمبی ذوالفقار علی بھٹو سے شروع, اس سے پہلے بھی. اور لوپ ہولز جان کے چھوڑے جاتے ہیں تاکہ لوپ ہول نہیں, کیس ہوتا ہی نہیں ہے. کیس کو پروسیکیوٹ, میں خود تیارہ سازش کیس میں, اس سے بڑا کیس پاکستانی تاریخ میں نہیں آیا. توشہ خانہ کیس نہیں تھا سر؟ جی توشہ خانہ کیس نہیں تھا. مجھے کیا پتا تھا یا نہیں تھا, وہ تو جج اور بتائیں گے, وکیل بتائیں گے نا. ایک آپ نے کسی نے کمپلینٹ کی ہے, اس کو پروسیکیوٹ آپ نے ٹھیک کیا یا نہیں کیا. اگر آپ کے پاس ایویڈنس نہیں تھا اور آپ نے جج سے ججمنٹ لے لی, جس طرح میاں نواز شریف صاحب کے خلاف آپ نے ججمنٹ لی, جج کہہ کر مر گیا. ججمنٹ لی گئی ہے بھائی, مجھے نہیں پتا. میں تو میاں صاحب کے جج خود کہہ کر گیا کہ میں نے بلیک میل ہو کر ججمنٹ دی ہے. اور آپ یہاں بیٹھے رہے 3 سال, اس پر ہائی کورٹ بھی بیٹھا رہا, کسی نے کچھ ایکشن نہیں لیا.
چیف جسٹس بھی بیٹھے رہے. تو ہم نے کبھی بھی کسی پولیٹیکل لیڈر کو پروسیکیوٹ نہیں کیا. جو کچھ کیا وہ پروسیکیوشن کے زمرے میں ہی آیا ہے. ہم نے جعلی وٹنس لے آئے, جعلی کیس بنا دیے, ان کو اندر کر دیا, اور پھر 4 سال بعد کہا, 5 سال بعد, 6 سال بعد, آج ان کو انصاف مل گیا. میاں نواز شریف کو کنوکٹ کیا. there's a pattern کہ جس وقت کسی کو باہر نکالنا ہوتا ہے اس وقت یہ لوپ ہولز نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. so that's what I'm saying. do you see a pattern here? میں اللہ نہ کرے یہ پیٹرنز ہوں جی. اگر آپ نے پروسیکیوٹ کیا ہے تو پھر وہ سزا بھگتیں. اگر پروسیکیوٹ کیا ہے تو ختم کریں تماشوں کو. اس ملک میں کون آج تک پروسیکیوٹ ہوا ہے؟ نہیں ہوا. آپ کے سامنے ہے. ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی لگ گئی, الٹیمیٹ سنٹینس ان کو مل گئی. آج تک کسی بھی جوڈیشل فورم نے اس ججمنٹ کو قبول نہیں کیا. اس فیصلے کی توثیق کرنے والے جو سپریم کورٹ کے جج تھے, ایک نے مرنے سے پہلے کہا کہ میں نے پریشر میں فیصلہ کیا. وہ آپ ایک انتہا تھی اس بات کی, اور آج تک یہ سلسلہ جاری ہے. یہ پتہ نہیں 50 سال ہونے لگے ہیں ہم نے یہ تماشا لگایا ہوا ہے. اس کو اندر کرو, اس کو باہر کرو, اس کو سزا دے دو, اس کو انصاف دے دو. You're endorsing my point of view. پیٹرن ہے نا, ایک پیٹرن ہے. تو یہ بھی پھر پیٹرن کا حصہ ہے. پتہ نہیں جی, میں کیا سرائی نہیں کرنا چاہتا ان باتوں پر. چلے مجھے یہ بتا دیں, جیسے میں ڈاکٹر ماریہ کہتی ہے تو میں بھی کہتا ہوں آج ہوگا ایسا. میں صرف یہ پوچھتا ہوں, اس سے ملک کا کوئی فائدہ ہوا ہے یا نقصان ہوا ہے؟ نقصان ہی ہوا. سر لیکن جیسے میں بھی بات کر رہی تھی, جو ایک دم سے ڈیجا وو والی فیلنگ آئی, لگتا جب یہ پروسیکیوٹر والا معاملہ ہوا, نیب کے پروسیکیوٹر نے وہ اس پہ اپوز نہیں کیا معطلی پر, تو اگین وہ دیکھیں معطلی جو ہوتی ہے, یہ جب اپیل کرتے ہیں وہ معطل کر کے بات کو سنتے ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. نیب پروسیکیوٹر وہاں کیا, اس نے پتہ نہیں, مجھے نہیں پتا اس نے کیا کہا. نیب کے پروسیکیوٹر بھی ہر روز نئی بات آ کر کرتے ہیں. میں خود یہی تماشا دیکھ رہا ہوں, 13 سال میں نے بھی نیب کی عدالتوں میں گزارے ہیں. وہ ان کو غالباً کچھ شواہد اس طرح جو ہے وہ نہیں نظر آ رہے تھے جس پہ انہوں نے معطلی جو ہے وہ آبجیکٹ نہیں کیا اس پر. نہیں, معطلی تو آپ گراؤنڈز دیتے ہیں نا کہ میں اپیل کر رہا ہوں. ان گراؤنڈز کو تو آپ اپوز کر سکتے ہیں کیونکہ آپ کو فیصلہ ملا ہوا ہے. تو میں یہی کہہ رہی ہوں نا کہ آپ نے اگر کوئی پھر کیس کمزور ہوگا, پھر ان کے خیال میں کیس کمزور ہوگا. نیب بھی خود مسئلے میں ہے نا. نیب کے جج امینڈمنٹس آئی تھیں, وہ پھر امینڈمنٹ شوٹ ڈاؤن ہوئیں, اس کے بعد یہ فیصلے آ گئے. اب شہباز صاحب نے وعدہ کیا ہوا ہے, پی ایم ایل این نے وعدہ کیا کہ ہم نیب کو ختم کریں گے. سر ایسے وعدے تو سی او ڈی میں بھی ہوئے تھے. نہیں, سی او ڈی تو آپ نے ایک ایگریمنٹ آپس میں کیا تھا نا. یہاں پر ایک جماعت نے اپنے مینیفیسٹو میں کہا الیکشن سے پہلے, لکھا کہ نہیں لکھا اللہ بہتر جانتا ہے, کہ جی ہم نیب کو ختم کریں گے, ملک نہیں چلے گا. یا نیب چل سکتا ہے, یہ ملک چل سکتا ہے. یہ چوائسز ہیں. میں آج بھی کہتا ہوں, یا آپ نیب چلائیں یا ملک چلائیں, دونوں نہیں چلیں گے. لیکن بالکل آپ کے پرسپیکٹو اپنی جگہ, بٹ پولیٹیکل پارٹیز اس میں بلیو نہیں کرتی ہیں, اور اسپیشلی آپ کی پرانی پارٹی اور پی ٹی آئی تو بالکل نہیں کرتی. پھر ملک نہیں چلے گا. پھر ہم نیب کو چلائیں. نیب بھی تو آپ سے نہیں چلتا نا. میں یہ پوچھ رہا ہوں, نیب نے پہلا کنوکٹ کیا میاں نواز شریف کو, وہ 4 سال پتہ چلا کہ بالکل جھوٹ تھا. جی, یہ اگلی کنوکشن انہوں نے کی ہے عمران خان صاحب کی. اب وہ بھی مجھے لگتا ہے اس طرف جا رہے ہیں. اب وہ ہمیں پتہ نہیں 5 سال پتہ چلے گا کہ وہ بھی غلط تھا. تو آلریڈی کہہ رہے ہیں نا کہ یہ سرکس ہم کب تک چلائیں گے. ویک جو ہے وہ تھے اور یہ انہوں نے باہر آ جانا. ڈو یو سی عمران خان کمنگ, بیکاز جو عید سے پہلے عیدی کی باتیں کر رہے تھے لوگ, وہ تو چلے نہیں ہوا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ, ڈو یو سی عمران خان کمنگ آؤٹ آف جیل ان دا نیئر فیوچر؟ دیکھیں آج تو حالت یہ ہے کہ لوگوں کے پاس عیدی دینے کے لیے ہی نہیں ہے. عیدی کی توقع تو مت کریں. یہ ایک زبانی بات آپ نے کی ہے پی ٹی آئی کے لیے بھی اس وقت. مجھے نہیں پتا, میں تو عیدی کی بات کر, عیدی کی بات کی ہے تو عیدی تو نہیں ہے. سر عیدی آئی ایم ایف کے ساتھ جس طرح ہم چل رہے ہیں, اور آئی ایم ایف کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے, ہماری اپنی کوتاہیاں ہیں, لیکن جو اب سخت شرائط آ رہی ہیں اس کے بعد کوئی گنجائش رہ جاتی ہے. تو نہ مانیں, لیکن آئی ایم ایف پروگرام سے باہر آ جائیں. آپ آ نہیں سکتے. میں یہ کہہ رہا ہوں نا, جو شرائط آپ کے ظلم تو نہیں کر رہے ہیں, وہ آپ کو پیسہ دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ ذمہ دار ملک نہیں. ہم نے اعتراف کیا کہ ہم ذمہ دار لوگ نہیں ہیں, ہمیں ڈسپلن ہم نہیں اپنے نظام میں لا سکتے, تو پھر آپ کو باہر سے
वायदा करना पड़ता है IMF के साथ, जो डिसिप्लिन लेकर आता है, जिसका एक फार्मूला है जिससे आप उनकी रकम भी वापस कर सकेंगे, अपनी इकॉनमी को रीबिल्ड कर सकेंगे। और ये तकलीफ-देह मरहला है, बहुत तकलीफ-देह है, और इसका बोझ जो है वो अवाम पर ही आता है और गरीब आदमी को ज़्यादा बर्दाश्त करना। तो बस एक दफ़ा फिर से हम सब कमर कस लें। जी बिल्कुल। और एक महंगाई का जो है वो तूफान आने वाला है। शायद काका वैसे बातें भी बहुत ज़्यादा थी, लेकिन प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है। थैंक यू फॉर ऑलवेज बीइंग काइंड एंड मेकिंग टाइम फॉर अस। सी यू टुमारो। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफ़िज़।